नमाज़ फ़जर के बाद ये छोटी सी तस्बीह पढ़ लो, 1 घंटे बाद खुद मुआज़ा देख लेना। 10 अरब भी मांगो तो अल्लाह ज़रूर देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, नमाज़ फ़जर के बाद 1 मिनट का ये छोटा सा वजीफ़ा, ये एक तस्बीह मेरे बहनों भाइयों इस तरीके से पढ़ लेना। खुदा की कसम, अगर मुजरिब वजीफ़ा आज बताने लगी हूँ, फ़जर की नमाज के बाद का फ़जर की नमाज सुकून से अदा कर लो और फ़ौरन जाए नमाज पर बैठे बैठे कोशिश करना जो आपको ये अमल बता रही हूँ। मेरी बहनों मेरे भाइयों, अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक मरतबा आज आपने पूरे दिल से, आपको वो मुजरिब किताब, ये वजीफ़ा बताने लगी हूँ। ये वो वजीफ़ा है कि तकदीर के बंद ताले 2 घंटे के अंदर अंदर अल्लाह पाक ने चाहा तो खुल जाएंगे। किस्मत में इतनी दौलत आई कि इतना पैसा आएगा कि आप लोगों की अक्ल हैरान रह जाएगी। ये वो तस्बीह है जिसमें 2 वज़ाइफ मिलाकर छोटा सा छोटा एक अमल करना है। इतना छोटा और आसान वजीफ़ा आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में शायद ना किया हो। मर्द और ख़वातीन दोनों ये वजीफ़ा पढ़ सकती हैं। अगर मेरी बहनें माली तौर पर बहुत परेशान हैं, कर्ज़ों में डूबी हुई हैं, आप लोग ख़ुद मुझे बताएं कितने लोग ऐसे हैं जो परेशानी में हैं, तंगदस्ती में हैं। फ़जर की नमाज के बाद जैसे ही तमाम मेरी बहन या भाई पूरी दुनिया में, आपके मुल्क में, आपके शहर में, आप लोग जब भी फ़जर की नमाज अदा कर लो, दुनिया के किसी कोने में, किसी मुल्क में, किसी गांव में, बस्ती में, देहात में, मोहल्ले में आप लोग मौजूद हों, जब फ़जर की नमाज का वक्त हो गया तो आप उसको अदा करें अपने मुल्क के, अपने शहर के मुताबिक। मेरी बहनों मेरे भाइयों, अगर मस्जिद में पढ़ें, मेरे भाई अगर मस्जिद में पढ़ें तो वहीं पढ़ लें। मस्जिद में अगर घर में फ़जर की नमाज़ पढ़ते हैं तो नमाज जैसे ही मुकम्मल हो जाए फ़ौरन ये वजीफ़ा कोशिश करना चाहिए नमाज पे बैठे बैठे ही इसको पढ़ लें। नमाज पर बैठे बैठे ही, जाए नमाज पर बैठे बैठे ही ना पढ़ लो, ना पढ़ सको तो आपके पास वक्त मौजूद है, आधे 1 घंटे के अंदर अंदर भी आप लोग पढ़ सकते हैं। मेरी बहनें भी इसी तरीके से नमाज फ़जर जब अदा कर लें, 4 रखते 2-2 करके, तो फिर इसके बाद आप लोग ये वजीफ़ा फ़ौरन पढ़ लेना चाहिए। वो भी ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ लें। और जो मेरी बहन या भाई चाहते हैं कि फ़ौरी तौर पर इनके माली परेशानी, माली हालात बेहतर हों, तो बेहतर हो जाए, इनकी ज़िंदगी में अगर फाके हैं, घर में गुर्बत है, घर में झगड़े हैं, घर का माहौल ख़राब हो चुका है, बल्कि पैसों की वजह से निज़ाम ख़राब है। और एक बात आप लोगों को और भी बता दूं कि ये वजीफ़ा जो है, इसके साथ 2 वज़ाइफ मिला के आपको ये पूरा अमल करना है। छोटा सा अमल है, 1 मिनट में भी कम वक्त लगेगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी तकदीर और किस्मत बदल जाए तो आज का ये वजीफ़ा बहुत ही मुस्निद और मुजरिब है। जो शख्स किसी कारोबारी एतबार से या माल और दौलत की वजह से परेशान है, इस शख्स को चाहिए वो ये वजीफ़ा पढ़ ले। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला पाक आपके रिज़्क़ और कारोबार में बेपनाह बरकतें और फजीलतें अता फरमाएगा। आपके रिज़्क़ और माल और दौलत की कुशादा करेगा, हर परेशानी से बचाएगा, हर मुसीबत और दुख से महफूज हो जाएगा। दुनिया भर में कोई भी शख्स इसके साथ ज़्यादती नहीं कर सकेगा। हर जगह इस शख्स की कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी। अगर वो कोई भी कारोबार करेगा या तिजारत करेगा, इसकी दुगना नफ़ा होगा। यानी अगर वो शख्स मट्टी में भी हाथ डाल देगा तो उसको सोना ही बन जाएगा और सोना ही मिलेगा। अगर आपने ये वजीफ़ा हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक मुकम्मल किया तो यकीन मानिए कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला, अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क़ अता फरमाएगा कि आपकी जान पहचान के लोग आप पर रश्क करेंगे। जब आप इस अमल को खुद ही करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला, अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आपको भी यकीन हो जाएगा और फिर आप खुद भी ये वजीफ़ा करेंगे और दूसरों को भी शेयर करेंगे, दूसरे लोगों को भी बताएंगे। और मुझे इस वजीफ़े ने माला माल कर दिया है और अब अल्लाह ताला ने मुझ पर इतना करम किया है कि मेरा रिज़्क़ मेरे लिए बहुत कुछ शादा फरमा दिया है। आपने ये वजीफ़ा सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात पर ही कामिल यकीन करते हुए करना है, क्योंकि वो ही ज़ात है जो सबको देती है। फिर जब आप लोग ये वजीफ़ा कर लोगे तो आप खुद ही अपनी आंखों से मुआज़ा देखोगे। बेशक आपके नौकरी के मसाइल, दौलत या रुपये पैसों के मसाइल हों, घर में रिश्तों के मसाइल हों, और घर में बेटियां जवान बैठी हैं और किसी जगह इनका रिश्ता नहीं हो रहा, आपको बहुत सारे अगर मसाइल हैं तो ये एक ही वजीफ़ा इतना मुजरिब और मुस्तनिद है कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला फौरी असर करेगा।
امید کے دیے روشن کرنا اور روشن رکھنا قرآن پاک کا امتیازی وصف ہے۔ دنیا بھر میں بھی قرآن پاک کے سوا کوئی کتاب ایسی نہیں جس میں انسانوں کو ہر حال میں امید کا دامن ہاتھ میں رکھنے اور کسی بھی مشکل میں مایوس نہ ہونے کی تعلیم و ترغیب دی گئی ہے۔ قرآن کریم اپنے پیروکاروں کو خوشی، غمی، تنگ دستی، خوشحالی اور پریشانیوں سے فارغ البالی ہر حال میں پرسکون رہنے کا درس دیتا ہے۔ قرآن پاک اپنے ماننے والوں کو ان کے تمام مسائل کے حل پیش کرتا ہے۔ قرآن پاک میں سورۃ الزمر ہے بطور مثال کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں انسانوں کے سامنے رحم دلی، شادمانی اور امید کے تمام گھر کھول دیے ہیں۔ ارشاد الہی کا مفہوم ہے کہ اے نبی کہہ دو کہ اے میرے بندو، جنہوں نے اپنے اوپر زیادتی کی ہے وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، وہ بہت ہی زیادہ مغفرت کرنے والا ہے، وہ بہت ہی بڑا مہربان ہے۔ یہ آیت کریمہ ان لوگوں کے لیے امید کا پیغام ہے جو خون ریزی، بدکاری، چوری، رہزنی اور دیگر بڑے سخت گناہ کرنے کا باعث مایوس ہو گئے ہوں۔ ان کے ذہنوں میں یہ بات جاگزی ہو گئی کہ اب ان کے قصور کبھی معاف نہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ان سے کہہ رہا ہے کہ تم لوگ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ اگر تم یہ سب کچھ کرنے کے باوجود اپنے کیے پر نادم ہو جاؤ اور اپنے رب کی تابع دار بن جاؤ تو سارے قصور معاف ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس میں ایسے لوگوں کے لیے جو الفاظ استعمال کیے ہیں وہ خوشی کا ایسا پیغام دیتے ہیں کہ انہیں جتنی بار بھی دہرایا جائے ان کے پڑھنے سے ایک نئی خوشی اور ایک نئی آرزو ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد مفہوم ہے کہ اے نبی کہو کہ یہ اللہ کا فضل اور اس کی مہربانی ہے کہ یہ چیز اس نے بھیجی ہے، اس پر تم لوگوں کو خوشی منانی چاہیے۔ یہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جنہیں لوگ سمیٹ رہے ہیں۔ قرآن پاک انسان کو ہمت، طاقت، حوصلہ اور امید دینے والی آیتوں سے بھرا ہوا ہے۔ سورہ آل عمران میں ارشاد ہوا ہے کہ دل شکستہ نہ بنو، غم نہ کرو، تم ہی غالب رہو گے اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ بہت ساری آیات میں اہل ایمان کو قیامت کے دن اللہ کے دربار میں حاضری کے وقت عظیم خوشی اور اچھے انجام کی تنوید سنائی گئی ہے۔ ایسی آیتوں کی تلاوت رنج و غم کے احساسات کو مٹا دیتی ہے۔ ایسی آیتوں کی تلاوت سے مسائل ہیزے نظر آنے لگتے ہیں۔ اللہ کی رحمت شامل حال ہونے کا احساس دنیا کے سارے غموں کو بھلا دیتا ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی خصوصیت بیان کرتا ہے کہ ان پر کوئی مصیبت پڑتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف اب ہمیں پلٹ کر جانا ہے۔ انہیں خوشخبری دے دو، ان پر ان کے رب کی طرف سے بڑی عنایتیں ہوں گی، اللہ کی رحمت ان پر سایہ کرے گی۔ پر امید رہنے کے جو فوائد مختلف جائزوں کے سامنے آئے ہیں ان میں نمایاں ترین یہ ہے کہ امید رہنے سے امراض کو روکنے والا نظام مضبوط ہوتا ہے۔ پر امید انسان مناسب فیصلے کرتا ہے اور مشکل حالات کا مقابلہ اچھی طرح سے کر لیتا ہے۔ ایسا انسان ہر دل عزیز ہوتا ہے اور امید سماجی تعلقات میں زیادہ ملنسار ہوتا ہے اور ملنے جلنے والوں کے ساتھ آسانی سے گل مل جاتا ہے اور امیدی سے خوشی ملتی ہے۔ گھر، دفتر اور سماج وغیرہ میں ہر جگہ یہ نعمت سائے کی طرح ساتھ لگی رہتی ہے اور امیدی سے دماغ کو آرام ملتا ہے۔ پر امید ایمان کا حصہ ہے۔ مومن رب کی رحمت سوچ کر خوش رہتا ہے۔ مایوس انسان ناقص الایمان ہوتا ہے، ہر وقت منفی سوچ کے باعث مشکل میں پڑا رہتا ہے۔ سیدنا یعقوب علیہ السلام کا واقعہ یاد کیجئے کہ وہ ایک بیٹے کو درندے کے ہاتھوں ہلاکت کی کہانی سننے اور دوسرے بیٹے پر چوری کی واردات میں قید ہونے کا دعویٰ اس میں سننے کے باوجود مایوس نہیں ہوئے۔ پیغمبر اسلام پر امید رہنا پسند کیا کرتے تھے۔ پیغمبر اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ پر امید رہتے تھے۔ وہ ہمیشہ نوید سنانے کا اہتمام کیا کرتے تھے، اپنے ساتھیوں کو اگر مگر کے چکر میں پڑنے سے روکتے اور فرماتے کہ اگر مگر شیطان کے در کھولتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ درس دیتے تھے کہ جب تمہارے سامنے کوئی نامناسب واقعہ ہو جائے تو یہ کہا کرو نوشتہ قدیر یہی تھا، اللہ کی مشیت یہی تھی، اس نے جو کہا
کیا، اس لیے ہمیں بھی ہمیشہ پر امید رہنا چاہیے اور مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ حالات جتنے بھی مشکل ہوں اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے اور اس سے اچھے کی امید رکھنی چاہیے۔ انشاءاللہ اللہ پاک وہ آپ کی ضرور عطا کرے گا اور آپ کے تمام مسائل بھی حل کر دے گا۔ امید زندگی کے سفر میں بھی کبھی ایسے موڑ بھی آتے ہیں جب انسان امید اور نا امیدی کے دوراہے پر آ کر کھڑا ہوتا ہے۔ امید اور نا امیدی کو دوراہا جہاں ایک ہستی کے ہونے کا احساس اور یقین ہوتا ہے، جس کے پاس ان کی طاقت ہے، جس کا ایک اشارہ انہونی کو ہونی میں بدل دیتا ہے۔ امید اللہ کا یقین ہے، نا امیدی اللہ کا انکار، اس لیے نا امیدی کو کفر کہا گیا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو حضرت یوسف علیہ السلام کی تلاش پر روانہ کرتے وقت فرمایا تھا کہ خدا کی رحمت سے نا امید نہ ہونا، کہ خدا کی رحمت سے صرف کافر نا امید ہوتے ہیں۔ سورہ یوسف آیت نمبر 87 میں اللہ کی طرف دیکھ کر امید پیدا ہوتی ہے، دنیا کی طرف دیکھ کر نا امیدی۔ بس امید اور نا امیدی کے بیچ ہی اللہ ہے، اس لیے آپ اپنے رب پر امید رکھتے ہوئے یہ وظیفہ کرنا ہے، انشاءاللہ وہ آپ کے تمام مسائل حل کر دے گا۔ یہ عمل تو آپ لوگ کر لو گے، لیکن آپ لوگ اگر رزق اور پیسوں کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہے ہو تو آپ لوگ لازمی پڑھو۔ اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کے کوئی اور بھی مسائل ہیں، کوئی اور بھی آپ لوگوں کے ہیں جو آپ لوگ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتے ہیں تو پلیز اس کو پڑھیے۔ مثال کے طور پر آپ لوگوں میں کئی ایسے میرے بہن بھائی ہیں، بے اولاد ہیں، کچھ ایسے بیمار ہیں جن کی بیماریوں کا علاج ڈاکٹر کو بھی سمجھ نہیں آتے، ڈاکٹر بھی جواب دے جاتے ہیں، تو وہ اپنی تمام بیماریوں کے لیے بھی یہ وظیفہ پڑھیں۔ ذہنی بیماری ہو، جسمانی بیماری ہو، نفسیاتی بیماری ہو، روحانی مسائل ہوں، جو آپ کو عمل لگتا ہے، وہ بندش ہو، جادو کے اثرات ہوں، کچھ بھی ہو، آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ یہ وظیفہ ایسا ہے کہ آپ کے اوپر اگر بڑی سے بڑی کسی کی بھی بد نظر ہو تو وہ بد نظر ابھی اللہ پاک کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ آپ پر بندشیں تو بندشیں بھی ختم ہو جائیں گی، اگر رکاوٹیں ہیں تو جادو کے اثرات ہیں یا کوئی بھی آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے تو وہ بھی ختم ہو جائیں گے، اور غیب سے آپ کے لیے رزق کے دروازے ایسے کھلیں گے، فوری طور پر آپ دیکھیں گے کہ ایسے اسباب بن جائیں گے کہ آپ لوگ خود حیران رہ جاؤ گے، خود پریشان ہو جاؤ گے، یہ آخر اتنی دولت اور پیسہ اچانک برسنا کہاں سے شروع ہو گیا۔ نا امیدی نہ ہو، آپ لوگ یہ وظیفہ فجر کی نماز کے بعد اللہ پاک کی ذات پر یقین کرتے ہوئے، اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے، توکل کرتے ہوئے آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اب اس وظیفے کو سمجھ لو، آپ نے آخر تک ویڈیوز دیکھنی ہے، بڑی محنت سے، بڑی دل سے یہ ویڈیو آپ تک لوگوں کے لیے بنائی ہے تاکہ آپ لوگ اس ترتیب سے اس کو پڑھو، سنو، اور اس طرح جس ترتیب سے میں آپ کو بتا رہی ہوں اس کو وظیفہ پورا کرو، آپ لوگ پڑھ لو اور آپ کی مالی پریشانی اللہ پاک کے حکم سے ختم ہو جائے گی اور آپ کو غیب سے رزق مل جائیں گے۔ رزق اور پیسہ دینے والی ذات تو صرف اللہ پاک کی ذات ہے، تو یہ وظیفہ میں آپ کو اللہ پاک کی ذات پر پورا یقین کرتے ہوئے، بھروسہ کرتے ہوئے آپ کو یہ وظیفہ پڑھنے کے لیے بتا رہی ہوں۔ آپ اب وظیفے کو سمجھ لیں، وظیفہ پڑھنا کس طرح سے ہے۔ سب سے پہلے فجر کی نماز آپ نے مکمل پڑھ لی، کوشش کرنا ہے کہ جائے نماز پر ہی بیٹھے رہیں۔ اگر آپ جائے نماز پر نہیں بیٹھے، جیسے ہی آپ لوگ بیٹھے ہوں، سلام پھیر لیا، ویسے ہی اتحیات میں جیسے بیٹھے ہو ویسے بیٹھے رہے۔ آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ لینا۔ سب سے پہلے جیسے السلام پھیر لیا، ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا۔ سب سے پہلے جب ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لو تو اب آپ لوگوں کو پڑھنا کیا ہے یہ اچھی طرح سمجھ لیں۔ اب آپ لوگوں کو 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ درود پاک ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ کو ابراہیمی درود پاک نہیں آتا تو کوئی سا بھی چھوٹا سا درود پاک بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، جو آپ کو آتا ہو وہ پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں تو، یا جو آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم
इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अब आप लोग या अल्लाह ये एक मरतबा मैंने पढ़ लिया, आप लोग दूसरी मरतबा भी पढ़ेंगे, या अल्लाह दो हो गया, फिर तीसरी मरतबा पढ़ेंगे। अब आप लोग ला इलाहा इल्लल्लाहु अर्रज़्ज़ाक़ु या अल्लाहु एक मरतबा मैंने पढ़ लिया, आप लोग दूसरी मरतबा भी पढ़ेंगे ला इलाहा इल्लल्लाहु अर्रज़्ज़ाक़ु या अल्लाहु दो हो गया, फिर तीसरी मरतबा पढ़िएगा ला इलाहा इल्लल्लाहु अर्रज़्ज़ाक़ु या अल्लाहु। तीन मरतबा आपको ये छोटा सा वजीफ़ा सबसे पहले पढ़ लेना है। तीन मरतबा पहले नंबर पर जो वजीफ़ा आपको पढ़ना है वो यही वजीफ़ा आपको पढ़ लेना है। जब तीन मरतबा ये वजीफ़ा आप लोग पढ़ लो तो टोटल 3 वज़ाइफ आज के दिन फजर के बाद जो किसी भी दिन पढ़ सकते हो। ये फजर की नमाज के बाद का वजीफ़ा है। आपने ये नहीं कि आज वीडियो अपलोड हो रही है तो आज ही पढ़ सकते हैं। जब आप लोग फजर की नमाज अदा कर लो, ज़िंदगी में एक मरतबा इस अमल को लाजमी कर लेना चाहो तो रोज़ाना फजर की नमाज के बाद ये अमल कर सकते हो। वज़ाइफ जो भी आपको बताए जाते हैं कहीं पर नोट कर लिया करें, या अपने फजर की नमाज के बाद वीडियो चला कर देख लिया करें कि वीडियो देखते देखते साथ में वज़ाइफ भी पढ़ लिया करो। जो पहले नंबर पर मैंने वजीफ़ा बताया, ये वजीफ़ा मैंने आपको पढ़ के भी बताया ला इलाहा इल्लल्लाहु या रज़्ज़ाक़ु, ला इलाहा इल्लल्लाहु रज़्ज़ाक़ु या अल्लाहु। पहले नंबर पर आपको यही वजीफ़ा पढ़ लेना है। दूसरे नंबर पर आपको जो वजीफ़ा पढ़ना है वो है अल-मुक़्तदिरु। ये वजीफ़ा अभी आपको दिख रहा होगा। इस तरीके से आप लोग ये वजीफ़ा 7 मरतबा पढ़ लीजिएगा। जब 7 मरतबा ये वजीफ़ा पढ़ लो तो आपको तीसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, ये पूरा अमल फजर के बाद जो मैं शुरू से बता रही हूँ अच्छी तरह वीडियो को देख लीजिएगा, ताकि आप जब अमल करें तो आपको फ़ौरी तौर पर फ़ायदा हो। ये तजरब और आज़मूदा वजीफ़ा है, रोज़ाना ये फजर के बाद पढ़ सकते हैं। और आप जब पूरी वीडियो देख लेंगे आपको इजाज़त भी मिल जाएगी। आप लोग चाहें तो एक दिन पढ़ लें, चाहे तो रोज़ाना पढ़ें। जितना पढ़ेंगे आपको इंशाल्लाह फ़ायदा ही फ़ायदा होगा और आप लोग ख़ुद अपनी ज़िंदगी में रिस्क और दौलत के मसाइल का हल अपनी आँखों से देखेंगे, और इसके अलावा जो भी परेशानियाँ होंगी इनका हल आप लोग अपनी आँखों से देखेंगे। तीसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना था ये वजीफ़ा आप लोग अपने हाथों में, अगर तस्बीह आपके इस पास मौजूद हो तो तस्बीह पकड़ लें, नहीं तो आप लोग अपने हाथों की उंगलियों पर भी पढ़ सकते हैं। या गनियू या गनियू या गनियू इस तरह पढ़ते रहें। आप लोग को 63 मरतबा ये वजीफ़ा या गनियू का पढ़ लेना है। आप लोग एक महीना पढ़ सकते हैं, इससे ऊपर ना पढ़िएगा। जब आपने वजीफ़ा 63 मरतबा आखिर में पढ़ लिया तो इसके बाद आप लोगों को पढ़ना क्या है फ़ौरन समझ लीजिए। इसके बाद आपको 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। जो आपने पहले पढ़ा होगा वही दुरूद पाक आप आखिर में पढ़ेंगे। तो इसके बाद अपनी तमाम हाजतों के लिए, परेशानियों के लिए अल्लाह पाक से दुआ मांग लें। जो हाजतें होंगी, जो परेशानियाँ होंगी, इनके लिए अल्लाह पाक से रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआ मांगे, अल्लाह पाक ज़रूर करम फरमाएंगे। नाज़रीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख लिया करें, शेयर किया करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।